رمضان المبارک میں چند چیزوں سے بچیں. نمبر ایک, غیبت سے بچیں. نمبر دو, چغلی سے بچیں. نمبر تین, جھوٹ سے بچیں. اور نمبر چار, جھگڑے فساد سے بچیں. ماہ رمضان المبارک میں ان چیزوں کا خاص طور پر خیال رکھیں. ہوتا یہ ہے کہ آدمی ماہ رمضان میں جھوٹ بولتا ہے, غیبت کرتا ہے, چغلی کرتا ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ایسے شخص کے نام اعمال میں سوائے بھوکے رہنے کی اور کوئی چیز نہیں لکھی جاتی. اس لیے زبان کو کنٹرول, بہت کم بات کرو, لمیٹڈ بات کرو, ضروری بات کرو, باقی اپنا وقت اللہ عز و جل کی بندگی میں, اللہ عز و جل کی اطاعت میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا تحفہ پیش کرنے کے اندر گزارنے کی کوشش کریں.